क्या फरिश्तों को भी घोड़ों की जरूरत होती है? एक घोड़े में ऐसी क्या खुसूसियात होनी चाहिए कि वो फरिश्तों की सवारी के काम आ सके? खास तौर पर मलाइका के सरदार हजरत जिब्राईल अलैहिस्सलाम के घोड़े में क्या खूबियां थीं? इन तमाम सवालों के जवाबात और बहुत सी दिलचस्प मालूमात वाली इस वीडियो को आखिर तक लाजमी देखें। तारीख़ इस्लामी के ये अहम तरीन वाक़यात हम आपको इन कुतब से पेश कर रहे हैं। हमारी कोशिश है कि हमारा हर लफ्ज़ मुस्तनद ज़राए पर मुश्तमिल हो। मज़ीद ऐसे अहम वाक़यात सुनने के लिए हमारा चैनल सुनो मुस्लिम सब्सक्राइब कर लीजिए। नाज़रीन, अगर ये कहा जाए कि कायनात के सबसे मोहतरम फरिश्ते जिब्राईल अलैहिस्सलाम के घोड़े हैज़ूम का शुमार कायनात की सबसे तेज रफ्तार सुपर नेचुरल सवारियों में होता है तो गलत ना होगा। हैज़ूम दर हकीकत 2 परों वाले घोड़े का नाम है। ये सवारी अल्लाह ने जिब्राईल अलैहिस्सलाम को बतौर ख़ास इनायत की थी। हैज़ूम एक ऐसा घोड़ा है जो पलक झपकने में 7वें आसमान की बुलंदियों से ज़मीन की गहराइयों तक में पहुंचने की सलाहियत रखता है। जिब्राईल अमीन अलैहिस्सलाम का अपने इस 2 परों वाले घोड़े हैज़ूम पर सवार होकर ज़मीन व आसमान में सफ़र करने का जिक्र हमें मुख्तलिफ रिवायात में मिलता है। हैज़ूम की ताकत और तेज़ रफ्तारी के बारे बात करने से पहले हम आपको हज़रत जिब्राईल अलैहिस्सलाम की सुबुक रफ्तारी के मुतालिक एक रिवायत सुनाते हैं। तफसीर रूहुल बयान में है कि हुजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक मर्तबा जिब्राईल अलैहिस्सलाम से पूछा, ए जिब्राईल, कभी तुम्हें आसमान से मुशक्कत के साथ बड़ी जल्दी और फौरन भी ज़मीन पर उतरना पड़ा है? जिब्राईल अलैहिस्सलाम ने जवाब दिया, या रसूल अल्लाह, 4 बार ऐसा हुआ है कि मुझे फिल फौर बड़ी सुर्रत के साथ ज़मीन पर उतरना पड़ा। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, कौन कौन से मौक़े पर? जिब्रील अमीन ने अर्ज़ की, ए अल्लाह के रसूल, पहली बार जब हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम को आग में डाला गया तो मैं उस वक्त अर्शे इलाही के नीचे मकामे सिदरतुल मुंतहा पर था। मुझे हुक्म हुआ कि जिब्रील, आग में पहुंचने से पहले फौरन मेरे खलील के पास पहुंचो। चुनाचे इससे पहले कि इब्राहीम अलैहिस्सलाम आग में पहुंचते, मैं बड़ी सूरत के साथ उनके पास पहुंच गया। दूसरी बार जब हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने अल्लाह की तरफ से आजमाइश के मौके पर हज़रत इस्माइल अलैहिस्सलाम की गर्दन मुबारक पर ज़िबह करने की खातिर छुरी रखी हुई थी तो मुझे हुक्म हुआ कि छुरी चलने से पहले ही ज़मीन पर पहुंचो और छुरी को उल्टा कर दो। चुनाचे मैं छुरी चलने से पहले ही ज़मीन पर पहुंच गया और छुरी को चलने न दिया। तीसरी मर्तबा जब हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम को उनके भाइयों ने कुएं में डाला तो मुझे रब ताला का हुक्म हुआ कि मैं यूसुफ अलैहिस्सलाम को कुएं की तह तक पहुंचने से पहले अपने परों में उठाकर कुएं में मौजूद एक पत्थर पर बिठा दूं। और चौथी बार, ऐ अल्लाह के रसूल, जंगे उहुद के दौरान जब काफिरों ने आपके दंदान मुबारक शहीद किए तो मुझे हुक्म हुआ कि जिब्रील, फौरन ज़मीन पर पहुंचो और मेरे महबूब का खून ज़मीन पर गिरने से पहले ही अपने हाथों पर ले लो। और ऐ जिब्राइल, अगर मेरे महबूब का खून ज़मीन पर गिर गया तो क़यामत तक ज़मीन से ना कोई सब्ज़ी उगेगी और ना कोई दरख्त। चुनाचे मैं बड़ी सूरत के साथ ज़मीन पर पहुंचा और आप सल्लल्लाहु अलैहि वालैहि वसल्लम के खून मुबारक को हाथों पर लेकर हवा में उड़ा दिया। नाज़रीन, ये 4 वाक़यात जहां जिब्रील अमीन अलैहिस्सलाम की अपनी सूरत को ज़ाहिर करते हैं, वहां इन वाक़यात से उनकी सवारी, जिसका इस्तेमाल ही तेज़ रफ्तारी के लिए किया जाता है, उसकी ताकत का भी अंदाज़ा लगाया जा सकता है। आपकी दिलचस्पी के लिए जिब्राईल अमीन अलैहिस्सलाम की मोहतरम सवारी हैज़ूम के बारे में हम यहाँ इस्लामी तारीख़ के अहम तरीन वाक़े का तज़किरा निहायत ज़रूरी समझते हैं। ग़ज़वा बदर कुफ़ार के ख़िलाफ़ इस्लामी तारीख़ की पहली जंग की बेमिसाल फ़तह, जिसने रहती दुनिया तक मुसलमानों का इक़बाल बुलंद कर दिया। ज़रा सोचिए कि 313 का लश्कर सिर्फ 2 घोड़ों और 70 ऊँटों पर 120 किलोमीटर का फासला तय करके बदर के मैदान में पहुंचा हो और उसके पास जंग में उतरने के लिए सिर्फ 6 ज़रहें और 8 शमशीरें हों, और वो बेसरो सामान लश्कर अपने से 3 गुना बड़े और हर लिहाज से मुसल्लह दुश्मन से भिड़ जाए और फतह याब भी हो जाए। यकीन ही नहीं आता कि ऐसा हो भी सकता है, लेकिन दुनिया ने देखा कि वाकई ऐसा हुआ। जंगे बदर कुफारे मक्का की शिकस्त पर सिमटी। इस जंग में सैकड़ों फरिश्ते अल्लाह के हुक्म से ज़मीन पर उतरे और मुसलमानों के मुख्तसिर लश्कर के साथ मिलकर कुफार से मुकाबला किया। जंगे बदर में जिब्राईल अमीन की सवारी के तौर पर हैज़ूम को भी शिरकत की सआदत मिली।
قرآن پاک کی سورہ انفال میں اللہ کی جانب سے فرشتوں کے ذریعے مسلمان لشکر کی مدد کا تذکرہ بھی موجود ہے۔ اسی جنگ کے دوران صحابہ کرام نے ہیزوم کا نام سنا۔ حضرت عبداللہ بن عباس رضی اللہ تعالی عنہ فرماتے ہیں کہ غزوہ بدر کے دوران ایسا ہوا کہ کوئی صحابی کسی کافر کی جانب لپکے کہ اسے جہنم واصل کر دے تو اچانک ایک غیبی آواز سنائی دیتی، اقدم ہیزوم، یعنی ہیزوم آگے بڑھو، اور اس آواز کے ساتھ ہی وہ کافر کسی اندیکھی ضرب کے لگنے سے زمین پر گر پڑتا، اس کے چہرے پر کوڑے کا نشان اور اس کا جسم نیلا پڑ جاتا۔ صحابہ کو تعجب ہوتا کہ یہ کیسے مرا، اسے کس نے مارا، اور یہ ہیزوم کون ہے؟ وہ غیبی آواز کس کی تھی جو ہیزوم کو آگے بڑھنے کا کہہ رہی تھی؟ چنانچہ فتح کے بعد صحابہ کرام نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی خدمت میں حاضر ہو کر یہ واقعہ بیان کیا تو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، تم نے سچ کہا، یہ مدد تیسرے آسمان پر موجود فرشتوں کی فوج کی جانب سے تھی۔ یعنی ناظرین، اس جنگ میں فرشتوں کی فوج جبرائیل امین علیہ السلام کی کمان میں شریک تھی۔ جن کفار کو قتل ہوتے ہوئے صحابہ نے دیکھا، انہیں جبرائیل نے اپنے کوڑے سے قتل کیا، اور ہیزوم کو آگے بڑھنے کا حکم بھی جبریل امین نے ہی دیا تھا۔ ہیزوم کے متعلق ایک اور مشہور واقعہ حضرت موسیٰ کلیم اللہ علیہ السلام کے زمانے کا ہے۔ ہوا کچھ یوں کہ سیدنا موسیٰ علیہ السلام رب العالمین سے ہم کلامی کا شرف حاصل کرنے کے لیے جب کوہ طور پر گئے تو ان کی غیر موجودگی میں سامری نے ان کی قوم بنی اسرائیل کو گمراہی میں مبتلا کر دیا۔ سامری کا اصل نام موسیٰ بن ظفر تھا، جبکہ اللہ کے نبی موسیٰ علیہ السلام کا پورا نام موسیٰ بن عمران ہے۔ حضرت ابن عباس رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت ہے کہ سامری پیدا ہوا تو فرعون کی طرف سے تمام اسرائیلی لڑکوں کے قتل کے حکم پر عمل درآمد جاری تھا۔ سامری کی والدہ کو خوف ہوا کہ فرعونی سپاہی اسے بھی قتل کر دیں گے، لہٰذا بچے کو اپنے سامنے قتل ہوتا دیکھنے کی مصیبت سے بہتر تھا کہ اسے جنگل کے ایک غار میں رکھ کر اوپر سے منہ بند کرتے۔ اس کی ماں کبھی کبھی اس کی خبر گیری بھی کرتی۔ ادھر اللہ تعالیٰ نے حضرت جبرائیل امین کو بھی اس کی حفاظت اور غذا دینے پر مامور کر دیا۔ جبرائیل امین اپنی ایک انگلی پر شہد، ایک پر مکھن، ایک پر دودھ لاتے اور اس بچے کو چٹا دیتے، یہاں تک کہ وہ غار ہی میں پل کر جوان ہو گیا۔ بعض روایات کے مطابق سامری آل فرعون کا قبطی تھا جو حضرت موسیٰ علیہ السلام کے پڑوس میں رہتا تھا اور ان پر ایمان لے آیا تھا۔ جب موسیٰ علیہ السلام اسرائیل کو لے کر مصر سے نکلے تو وہ بھی ساتھ ہو لیا۔ بعض روایات میں ہے کہ وہ بنی اسرائیل ہی کے ایک قبیلے سامرا کا رئیس تھا۔ قبیلہ سامرا ملک شام کا معروف قبیلہ ہے۔ تفسیر قرطبی میں ہے کہ سامری ہندوستان کا ہندو تھا جو گائے کی عبادت کرتے ہیں۔ وہ موسیٰ علیہ السلام پر ایمان لایا لیکن بعد ازاں کفر کی طرف لوٹ گیا، یا پہلے ہی اس نے منافقانہ طور پر ایمان کا اظہار کیا۔ فرعون کے غرق ہونے والے واقعے کے بعد اللہ رب العزت کے حکم سے موسیٰ علیہ السلام اپنی قوم کے ساتھ بحیرہ احمر پار کر کے وادی سینا کی جانب چلے گئے۔ اس دوران اللہ تعالیٰ نے اپنے نبی کو آسمانی کتاب دینے کے لیے کوہ طور پر بلایا۔ حضرت موسیٰ کے جانشین حضرت ہارون علیہ السلام کی ہدایت پر بنی اسرائیل نے آل فرعون یعنی قبطیوں کا بچ جانے والا سونا چاندی اپنے اوپر حرام سمجھتے ہوئے اسے گڑھے میں دفن کر دیا۔ اس دوران سامری خاموشی سے یہ سب کچھ دیکھتا رہا، اور جب رات کا آخری پہر آیا تو سامری نے خاموشی سے وہ گڑھا کھودا اور اس میں موجود تمام زیورات نکال کر لے آیا اور اپنی کوٹھڑی میں گھس کر اس سونے کو پگھلا کر گائے کا ایک بچڑا بنانے میں مصروف ہو گیا۔ ناظرین، سامری بہت چالاک اور شاطر تھا۔ جب ہیزوم پر سوار حضرت جبرائیل علیہ السلام نے فرعون سے بچانے کے لیے بنی اسرائیل کو دریا پار کروایا تو سامری نے اس وقت ہیزوم کے قدموں تلے کی مٹی کچھ سوچ کر چپکے سے جمع کر لی۔ بچڑا بناتے وقت سامری نے ہیزوم کے سموں تلے کی مٹی کو بھی سونے میں شامل کر لیا تھا۔ بچڑا جب تیار ہو گیا تو اس کی خاصیت یہ بن گئی تھی کہ جب اس میں ہوا داخل کرتے تو وہ بیل کی طرح آواز نکالنے لگتا۔ اس مصنوعی آواز سے سامری نے بنی اسرائیل کو گمراہ کیا اور لوگوں کی ایک بڑی تعداد سامری کے مکر و فریب کا شکار ہو گئی۔ بنی اسرائیل اس دوران نہ تو حضرت ہارون کے منع کرنے سے منع ہوئے اور نہ ہی حضرت موسیٰ کی کوہ طور سے واپسی کا انتظار کیا، اور سامری کے کہنے پر نعوذ باللہ بچھڑے کی ہی عبادت شروع کر دی۔ اس دوران اللہ نے اپنے نبی کو ان کی قوم کی بد عہدی سے آگاہ کر دیا۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام جب توریت کی تختیاں لے کر کوہ طور سے واپس ہوئے تو قوم کو سامری کے بچھڑے کی پوجا کرتے دیکھ کر سخت دکھی ہوئے۔
اپنے بھائی ہارون پر غصے کا اظہار کیا، ان کی داڑھی اور سر پکڑ کر جھنجھوڑا۔ پھر موسیٰ علیہ السلام نے سامری سے باز پرس کی۔ سامری بولا، میں نے وہ دیکھا جو لوگوں نے نہ دیکھا۔ میں نے جبرائیل کو اپنے گھوڑے ہیزوم پر سوار دیکھا۔ پھر جب جبرائیل چلے گئے تو میں نے گھوڑے کے پاؤں کے نیچے کی مٹی اٹھائی اور سونے سے بنائے بچھڑے میں ڈالی تو اس سے آواز پیدا ہونے لگی۔ میرے دل کو یہی اچھا لگا۔ پھر موسیٰ علیہ السلام نے سامری کو بطور سزا سب سے الگ ہونے کا حکم دیا اور کہا، تمہاری سزا یہ ہے کہ پوری زندگی نہ تم کسی کو چھوؤ گے نہ کوئی تمہیں چھو سکے گا، اور تمہارے ساتھ اٹھنا بیٹھنا، ہر طرح کے تعلقات بنی اسرائیل پر حرام ہوں گے۔ اس کے بعد سامری نے اپنی پوری زندگی اذیت ناک عذاب میں گزاری۔ وہ جہاں بھی جاتا سب کو یہی کہتا رہتا کہ کوئی مجھے ہاتھ نہ لگائے، کوئی مجھے ہاتھ نہ لگائے، اور اگر غلطی سے بھی کوئی اسے ہاتھ لگا لیتا یعنی چھو لیتا تو سامری اور وہ دونوں شدید بیمار ہو جاتے۔ پھر وہ انسانوں کی بستی سے نکل کر جنگلوں میں چلا گیا، جہاں اس نے جانوروں کے ساتھ حیوانوں کی طرح اپنی زندگی گزاری اور یوں عبرت کا نمونہ بنا رہا۔ ناظرین، تاریخ اسلامی کی یہ اہم ترین واقعات آپ کو ان کتب سے پیش کیے جا رہے ہیں۔ ہماری کوشش ہے کہ ہمارا ہر لفظ مستند ذرائع پر مشتمل ہو۔ مزید ایسے اہم واقعات سننے کے لیے ہمارا چینل سنو مسلم سبسکرائب کر لیجئے، ویڈیو کو لائک اور شیئر ضرور کریں۔ کمنٹ سیکشن میں یہ بھی بتائیں کہ آپ آئندہ تاریخ اسلام کا کون سا واقعہ سننا چاہیں گے۔ تب تک کے لیے مجھے اجازت دیجیے۔ اللہ نگہبان۔